किसी भी वक्त जनरल इलेक्शंस हो सकते हैं। कराची को बचाने के लिए एक ही जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पूरे शहर हफ्तों बंद कर दें, ये इस मसले का इलाज नहीं है। पूरी मदद देंगे सिंध हुकूमत को, चाहे वो रेंजर्स हो या फौज हो, वो भी मुकम्मल तौर पर मुहैया की जाएगी। जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। जब बारिश होती है तो पानी आता है, जब ज्यादा बारिश होता है तो ज्यादा पानी आता है। इस बार तो कराची का शहर पीटीआई का शहर है, अगली दफा पूरा सिंध इंशाल्लाह पीटीआई का सिंध होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। कराची में कोरोना खौफनाक हद तक बढ़ गया। सिंध हुकूमत सोच रही है कि सूबे में मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया जाए। अगर कल सिंध काबीना ने ये फैसला किया तो फिर बंद होंगे सब कूचा और बाजार, बंद होंगे बस और जहाज, और फिर घरों में बंद होंगे महमूद और अयाज। लेकिन ये फैसला कल होना है सिंध काबीना की तरफ से। अलबत्ता वफाक ने आज, असद उमर साहब ने आज मुखालफत कर दी और कहा कि हफ्तों बंद करना ठीक नहीं होता। पीटीआई ने जो कुछ कहा आज तक, वजीर आजम इमरान खान ने जो कुछ कहा, उन्होंने साबित कर दिखाया। 2018 के इलेक्शन में उन्होंने कहा था कि कराची में हम मैंडेट लेंगे, और कराची से उन्होंने एमकेएम से मैंडेट छीना और 6-7 सीटों तक एमकेएम को महदूद कर दिया। अब वजीर आजम इमरान खान कह रहे हैं कि हम अंदरूने सिंध जाएंगे और पीटीआई को वहां पर फॉल करेंगे और पीटीआई को एक सिंध की कुव्वत बनाएंगे। और इस मकसद के लिए उन्होंने साबिक वजीर आला सिंध अरबाब गुलाम रहीम को अपना मामने खसूसी मुकर्रर किया है। आजाद कश्मीर के हवाले से जो इलेक्शन हुए, नून लीग ने तो मुल्क गिर तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, आज उन्होंने कहा कि जल्द मुल्क में आम इंतखाबात होंगे। इन अहम मौज़ूआत पर हमने 3 बहुत ही अहम मेहमानों को दावत दी है। अलग-अलग उनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे कराची के साबिक मेयर जनाब वसीम अख्तर साहब, फिर हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब तैमूर तालपुर साहब, सूबाई वजीर हैं, और उनके बाद साबिक चीफ मिनिस्टर सिंध और वजीर आजम इमरान खान के मामने खसूसी अरबाब गुलाम रहीम साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। प्रोग्राम का आगाज करते हैं। साबिक मेयर कराची वसीम अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब, आपने वक्त निकाला। बिल्कुल सीधा सवाल है कि सिंध हुकूमत कराची में और दीगर बड़े शहरों में मुकम्मल लॉकडाउन करना चाह रही है। आप मेयर रहे हैं, आप एमकेएम के रहनुमा हैं, क्या कहते हैं आप? देखिए, जो सिंध हुकूमत है वो माशाल्लाह बड़े अरसे से इस सूबे पे काबिज है और हुकूमत कर रही है। अब जो मैं बात बताना चाह रहा हूं जी कि जो भी फैसले किए जाते हैं, चाहे वो कैबिनेट हो, चाहे वो सीएम साहब की तरफ से हो, चाहे वो इनके जो लीडरान हैं उनकी तरफ से हो, वो आइसोलेशन में लिए जाते हैं, बंद कमरे में। वो आदत है फ्यूडल माइंडसेट के डिसीजंस लेने की। जो आपको समझ में आता है बंद कमरे में 4 आदमी बैठ के वो फैसला कर लेते हो, वो जैसे वडेरा औताक में बैठ के फैसला करता है, वो जहनियत है। आप को बहुत दफा बताया इस गवर्नमेंट को कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको आप ऑन बोर्ड लो, आप उनसे डिस्कशन करो, आप जो ट्रेडर्स हैं, स्मॉल ट्रेडर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, उनको लेके बैठो, उसके बाद डिसीजन लो, उनको कॉन्फिडेंस में लो। आप खुद फैसले कर दे तो फिर रिएक्शंस आते हैं। हालात अच्छे तो नहीं है लोगों के। जो 98% लोग कराची में बसते हैं उनको ना नौकरियां मिली हुई हैं, उनके घर के हालात बहुत खराब हैं, डेली वेजेस पे काम करते हैं लोग, घर चलाते हैं, महंगाई अरूज पे है। बस फैसला करने से पहले आप जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनसे बात करें कि क्या फैसला करना चाहिए। बिल्कुल सिंध हुकूमत के तर्जमान, सिंध हुकूमत के तर्जमान मुर्तजा वहाब आज भी कह रहे थे कि जो मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, वो तो बिल्कुल इस बात
पे प्रेस कर रहे हैं कि अगर लॉकडाउन नहीं हुआ मुकम्मल तो खुदा न खास्ता सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी। तो स्टेक होल्डर तो मेडिकल प्रोफेशन वाले लोग हैं ना आज। देखिए, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी बड़ा आसान है कह देना। आपने 13 सालों से हुकूमत कर रहे हो, अस्पतालों में क्यों नहीं फैसिलिटेट किया, अस्पतालों को क्यों नहीं बेड्स बढ़ाए। अब ये कह देना कि सारे अस्पताल फुल हो रहे हैं, अरे अस्पतालों में अगर 50 बेड हैं, आपने बेड इंक्रीज किए ही नहीं है। अगर 100 बेड हैं तो क्यों हैं? आपने इतना बड़ा बजट जो आपको मिला है 13 सालों में, आपने क्या किया उसका? अस्पतालों को क्यों नहीं एक्सपेंड किया? जब कोविड 2 साल से चल रहा है तो आपने उस तरह से मेजर्स क्यों नहीं लिए? आज ये कह के कि सारे अस्पताल फुल हैं और ये हो जाएगा और वो हो जाएगा, बिल्कुल हम मानते हैं कि कोविड फैल रहा है, एहतियात करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए, मगर आपकी जिम्मेदारी बनती है, ये सिर्फ बयानबाजी से काम नहीं चलेगा। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी कितने खरीदे? बिलावल भुट्टो जरदारी तो आज कह रहे थे ना कि कराची को सिर्फ पीपल्स पार्टी चला सकती है और कोई नहीं चला सकता। अल्लाह अकबर, पीपल्स पार्टी ने तो मुल्क तबाह किया है, कराची को छोड़ें। आपने 2 लफ्ज किया इस मुल्क को, ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था, अब बांग्लादेश बनवा दिया आपने। आप बातें कैसे कर रहे हो? कराची तबाह हाल हो चुका है, पूरा सिंध बर्बाद हो चुका है। आज 13 साल से हुकूमत है इनकी, हर साल 1200 से ज्यादा अरब रुपया इनको मिलता है। आप एक एरिया बता दें मुझे, एक एरिया सिंध का, छोड़ दें कराची को, सिंध का एक एरिया जहां कुछ काम हुआ हो। देखें, दूसरे सूबों में हम जाते हैं, बड़ा अच्छा लगता है, पंजाब, केपी के, बलूचिस्तान इवन डेवलप हो रहा है, वहां के चीफ मिनिस्टर्स काम कर रहे हैं, पैसे लगाते हैं वो लोग। आप सिंध में चक्कर लगा लें, चाहे वो कराची हो, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्खर, नवाबशाह, दादू, सेवन, सब तबाही पे खड़ा है। ना हेल्थ है, ना एजुकेशन है, ना सिक्योरिटी है, कोई चीज नहीं है, पीने का पानी नहीं है, बुरा हाल है लोगों का। अच्छा, इसी तनाजुर में वसीम अख्तर साहब, इसी तनाजुर में ये जो एक नई मूव पीटीआई ने चलाई, देखे ना, पीटीआई ने जो कहा वो करके दिखाया। एमकेएम बड़ी जमात थी कराची की, अभी हमने सुनाया, फवाद चौधरी साहब कह रहे थे कि पीटीआई ने कराची में अक्सरियत साबित की। अब पीटीआई कह रही है कि हम अंदरूने सिंध जा रहे हैं। अरबाब गुलाम रहीम वजीर आजम के मामले खसूसी इसी काम के लिए, सिंध के अमूर के लिए बने हैं। आप चूंकि पॉलिटिक्स पे, सिंध की पॉलिटिक्स पे, नब्ज पे आपकी नजर है, हाथ है, तो क्या वाकई पीटीआई अंदरूने सिंध अब पीपल्स पार्टी को रिप्लेस कर सकती है? देखिए, आपने अपने इंट्रोडक्शन में कहा था कि एमक्यूएम को चंद सीटों तक महदूद कर दिया जी, 25 से 6 आ गई ना। बड़ी हंसी आई थी। मैं वही बोल रहा हूं, जब आपने ये इंट्रोडक्शन में कहा था कि एमक्यूएम को चंद सीटों तक महदूद कर दिया, मुझे बहुत हंसी आई थी। तो खैर, वो बात अपनी जगह, मगर कोशिश है पीटीआई की अंदरूने सिंध के अंदर सीटें लेने की, बिल्कुल कोशिश की जानी चाहिए, सियासी जमात है, मगर मुश्किल काम है। पीपल्स पार्टी इंटीरियर सिंध में बहुत स्ट्रांग है, चाहे वो जैसे भी है, जिस तरह से भी वो काबिज है, वो मैनेज कर लेती है कि वो सीटें निकाल ले। तो मैं अपना दुआ ही कर सकता हूं पीटीआई के लिए कि अल्लाह उनको अंदरूनी सिंध में कामयाब करे, क्योंकि जो पीपल्स पार्टी ने अंदरूनी सिंध का हाल किया है, तो कम से कम पीटीआई वो नहीं करेगी, पीटीआई डेवलप करेगी, कुछ ना कुछ लोगों के काम करेगी। अच्छा, बिलावल भुट्टो ने आज ये भी कहा कि आम इंतखाबात जल्द होने वाले हैं। मेरे लिए तो बड़ी अजीब सी खबर थी, आपका क्या तासुर है? कोई आपका भी फीडबैक है ऐसा? ये बिलावल साहब तो ये 3 साल से कह रहे हैं कि जल्द होने वाले हैं इलेक्शन, 3 साल गुजर गए। अब मैं समझता हूं कि ये 2 साल भी पूरे करेगी पीटीआई। मुझे ऐसी कोई चीज नजर नहीं आ रही, ना इनके साथ इतना बैगेज है कि लोग इनकी तरफ नहीं देखते। इन्होंने 3-3 दफा हुकूमतें की हैं इस मुल्क पे, और क्या दिया लोगों को? ये सिर्फ पॉलिटिक्स है, दैट्स ऑल। और फिर पीपल्स पार्टी तो कन्फाइन हो गई है इंटीरियर सिंध तक। पंजाब में देख लें आप, 200-250 वोट पड़ता है। इतना पजीराई नहीं है अब मुल्क में, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस बड़ा खराब रहा है।
اور پھر بیگیج ہے ان کے ساتھ بہت بڑا. لوگ اب پہچان گئے ہیں, 3 دفعہ وزیر اعظم بنوا کے اب لوگ دیکھ چکے ہیں کہ آپ نے کچھ بھی نہیں دیا. ایک بس نہیں چلی ہے کراچی میں, ایک بس 13 سالوں میں. تو کس بات پہ یہ الیکشن کیمپین کرتے ہیں گلگت میں, کشمیر میں؟ میرے تو سمجھ میں نہیں آتا. یہ کیا بتاتے ہیں ان لوگوں کو جلسے میں کہ آپ کا پرفارمنس سندھ میں کیا رہا ہے؟ سندھ لٹمس ٹیسٹ ہے آپ کا, لٹمس ٹیسٹ ہے آپ کا. بہت شکریہ. سندھ میں آپ نے کچھ نہیں کیا, دبائی پہ لے گئے ہو سندھ کو. بہت شکریہ. سابق میئر کراچی جناب وسیم اختر صاحب, رہنما MKM پاکستان, ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہمارے پاس 2 اور معزز گیسٹ موجود ہیں. تیمور تالپور صاحب صوبائی وزیر ہیں سندھ کے, وہ بات کریں گے, اور ان کے بعد ارباب غلام رحیم صاحب سابق وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم اب آگے بڑھتے ہیں. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے جناب تیمور تالپور صاحب نے, سندھ میں صوبائی وزیر ہیں. بہت شکریہ تالپور صاحب, آپ نے وقت نکالا. پی ٹی آئی اب اندرون سندھ آنا چاہ رہی ہے اپنی قوت منوانے کے لیے, اور ارباب غلام رحیم صاحب کو وزیر اعظم کا معاون خصوصی برائے امور سندھ تعینات کیا گیا ہے. کس حد تک پیپلز پارٹی کنسرنڈ ہے اس پی ٹی آئی کے ارادے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. راجہ صاحب, پہلی بات تو مجھے آپ اگر ڈسکرائب کر دیں کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد ارباب غلام رحیم صاحب کی کوئی پاور ایز ایڈوائزر یا اسپیشل اسسٹنٹ فار سندھ کے حساب سے کوئی ہوتا ہے تو اٹس اے ڈمی پوسٹ, اٹس اے نل بٹا نل پوسٹ, جس میں نہ کوئی پاور ہے نہ کوئی چیز ہے. بہرحال ہم تو چاہتے تھے شروع سے کہ پی ٹی آئی آئے, ایکٹیو ہو. انہوں نے کراچی سے سیٹیں اٹھائی ہیں, جو انہوں نے 2 سیٹیں سندھ سے اٹھائی تھی کراچی کے باہر, وہ تو آ گئی پیپلز پارٹی میں. اپنا جو ہمارے تھے شہریار شر صاحب وہ بھی پیپلز پارٹی جوائن کر چکے ہیں, جو ابڑو صاحب پیپلز پارٹی جوائن چکے تھے, خالی ہو چکے ہیں. تو ان کو محنت کرنے کی ضرورت ہے اور ان کو ڈیلیور بھی کرنا چاہیے. خالی آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آنے کو تو ہم ویلکم کرتے ہیں. آئیں, جو سندھ کا 3 سال سے حصہ پیسوں کا کھا رہے ہیں وہ واپس آ کے انویسٹ کریں. جو اسکیمیں آپ پنجاب KPK اور بلوچستان میں دے رہے ہیں اس طرح کے, اس کا 4تھا حصہ تو یہاں پر دے دیں نا آ کے, تو ہم اس حساب سے ویلکم کرتے ہیں. کیپیسٹی کی بار وہ بات بتا دی. اب ویسے تو ارباب صاحب کی میں بڑی عزت کرتا ہوں, میرے پڑوسی ہیں, میں اوور کوٹ سے ہوں, یہ تھرپارکر سے ہیں, تمہارا بارڈر ایک ہی ہے. اوپر سے آپ کو یاد ہوگا کہ کوئی سال پہلے انہوں نے الیکشن لڑا تھا عمر کوٹ سے, ہمارے MP کی ڈیتھ ہو گئی تھی علی مردان شاہ کی, ان کے نوجوان صاحبزادے وہاں سے کھڑے تھے, وہاں سے بھی بڑی بری لیڈ سے جو ہے عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ارباب صاحب کو. اس سے پہلے وہ کھڑے ہوئے تھے جنرل الیکشن میں تھرپارکر سے, ان کے اپنے بھتیجے نے 25 سال کے نوجوان ہمارے ان کے بھتیجے نے ان کو بڑی لیڈ سے جو ہے سو ہرا دیا. تو عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. میرے خیال سے اگر خان صاحب کوئی ایسا شخص لاتے, کوئی ایسی شخصیت لاتے جو کہ عوامی ہوتی, الیکٹڈ ہوتی, تو شاید کچھ نہ کچھ بہتری آتی. پر آپ دیکھ رہے ہیں جو پچھلے 3 سال میں ہوا ہے, عوام نے عمران خان صاحب کو ریجیکٹ کر دیا ہے. آپ اگر چیک کریں ابھی تک 14 بائی الیکشن ہوئی ہیں, 12 پی ٹی آئی ہار چکی ہے. کبھی بھی اگر آپ ہسٹری چیک کریں جب سے پاکستان بنا ہے تب سے آج تک کوئی بھی جماعت وہ فیڈرل گورنمنٹ کو اتنی سیٹیں نہیں ہاری, اور ابھی ایک سیٹ جو جیتی ہے. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ صرف پیپلز پارٹی کراچی کو چلا سکتی ہے. آپ سے پہلے سابق میئر کراچی وسیم اختر ہمارے ساتھ تھے, تو میں نے ان سے یہ بات کی تو وہ کہنے لگے کہ پیپلز پارٹی نے اندرون سندھ کا برا حال کر دیا ہے, وہاں سڑکیں نہیں ہیں, ہسپتال نہیں ہیں, تو پہلے اندرون سندھ تو ٹھیک کریں پھر کراچی کی بات کریں. کیا واقعی اندرون سندھ یہی صورتحال ہے؟ وسیم اختر تو میرے بھائی ہیں, میں بڑی ان کی عزت کرتا ہوں, پر ان جس جماعت سے ان کا تعلق ہے اس جماعت سے مجھے سخت ریزرویشن ہے. وہی جماعت ہے پراچا صاحب جس نے مرڈرز کیے, چائنا کٹنگ کی, بوری بند لاشیں لائے, فیکٹریوں میں 100 لوگوں کو اللہ معاف کرے زندہ جلا دیا. تو میں ان کی پارٹی سے بڑی مخالفت کرتا ہوں. یہی جو میں نے ابھی آپ کو وجوہات بتائی ان کی وجہ سے MQM ختم ہو چکی ہے. MQM کی کتنی سیٹیں آج کراچی میں بچی ہیں, ذرا کمپیئر کریں ان کو 10 سال پہلے سے. جب سے پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کا ملیٹنٹ ونگ ختم کیا ہے, ان کے لوگوں کے دل سے ان کا ڈر و خوف ختم ہو چکا ہے. ہماری تو بات کریں کہ انٹیریئر کی یا اپنا رورل سندھ کی, تو رورل میں تو ویسے ہی ہمارا الحمدللہ
100% जोर है और आवाम हमें पसंद करती है। पर आपने देखा है कि अब कराची का भी सिचुएशन जो है बिल्कुल चेंज हो गई है। आप सीटें देख लें आज पीपल्स पार्टी के पास कितनी और पहले कराची में हमारे पास कितनी सीटें होती, तो आवाम ने हमें एक्सेप्ट किया है। अच्छा, आप काबीना के रुकन हैं, आप काबीना के रुकन हैं। कल सुबह काबीना का इजलास है जुम्मे की सुबह, और कोरोना के पेश नजर मुकम्मल लॉकडाउन करने का इरादा है। वसीम अख्तर साहब कहते हैं कि किसी स्टेक होल्डर से मशवरा नहीं किया गया, ये खुद ही ड्राइंग रूम में बैठते हैं, खुद ही फैसले करते हैं। कम से कम लोगों से पूछें, ताजिरों से पूछें, छोटे जिनके कारोबार हैं उनसे पूछें। 98% वहां पर डेली वेजेस वाले हैं। तो पीपल्स पार्टी तो रोटी कपड़ा मकान का नारा लगाने वाली पार्टी है। क्या स्टेक होल्डर से, छोटे ताजिरों से, दुकानदारों से कोई मुशावरत नहीं होती? राजा साहब ने देखा होगा जब भी यहाँ पे लॉकडाउन आया है या हमने कोई भी कदम उठाया है, हमने या कदम उठाने से पहले या कदम उठाते ही ताजरों को अपने साथ बिठा के बातचीत की है। जितना भी उनकी बातें मान सकते थे मानी है। आज एक इमरजेंसी सिचुएशन है। अब राजा साहब आपको समझना होगा, आज आपका रेशो कोविड-19 का 30% को क्रॉस कर गया है। फिलहाल बात करने का कोई हमारे पास जवाब नहीं बचता। ऑफ कोर्स एक बार जो हमने फैसले किए हैं हम उनको इम्प्लीमेंट कर देंगे। हमें ताजरों से ज्यादा फिक्र है उन पेशेंट्स की जो अस्पताल में बैठे हैं और उनके रिश्तेदार जो बीमार हो रहे हैं। हमें फिक्र है कि हम लोगों की जानें बचाएं। इंशाल्लाह ताला बाकी चीजें जानो माल के बाद आती हैं। तो आप देखेंगे जैसे ही हमारा फैसला होगा उसके फौरी बाद हम ताजिर भाइयों को बुलाएंगे, जो हमारे फैसले हैं उनको बताएंगे, और जहां जहां पर हम कोई भी लीनियंसी कर सकते हैं, कहीं भी इलास्टिसिटी ला सकते हैं, तो उनका कहना इंशाल्लाह ताला माना जाएगा और उनकी हम शिकायत दूर कर देंगे। आप ये फरमा रहे हैं, आप तालपुर साहब ये फरमा रहे हैं कि कल काबीना के फैसले जब हो जाएंगे तो कल ही ताजरों को बुलाएंगे, उनके साथ कल ही बातचीत होगी या बाद में किसी वक्त? कल कैबिनेट का मीटिंग नहीं है, एक और मीटिंग है जिसमें काबीना के कुछ रुकन जरूर हमें से होंगे। उस मीटिंग के बाद या फिर अगले दिन इंशाल्लाह ताला ताजरों से बैठ के बातचीत की जाएगी। अगर हम आज उनसे बात भी करते हैं तो उसका कोई फिलहाल फायदा होगा नहीं, क्योंकि हमें जो सख्त हिदायत है, जो मेडिकल टीम्स बता रही है, जो सिंध के टॉप डॉक्टर्स बता रहे हैं, जो मेडिकल हॉस्पिटल्स के इंचार्ज बता रहे हैं, हमें फिलहाल उनकी बात पे अमल दरामद कराना है। उसके बाद इंशाल्लाह ताजिर भाइयों को अकेला नहीं छोड़ा जाएगा। अच्छा, इसमें देखें ना, वफाक के हवाले से वफाक की एक पॉलिसी रही है। आज भी असद उमर साहब वफाकी वजीर हैं, उन्होंने एक तो कहा कि फौज और रेंजर जितना मर्जी तामन चाहिए सिंध हुकूमत के साथ हम तामन देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि हफ्तों शहरों को बंद रखना ठीक नहीं है, ये शुरू से ही वफाक की पॉलिसी है। तो वफाक की मशावरत के बगैर, वफाक के तामन के बगैर आप मुकम्मल लॉकडाउन कर सकते हैं सिंध में, कराची में, हैदराबाद में, सक्कर में? अल्हम्दुलिल्लाह सिंध को किसी की मजबूरी नहीं है। हमारा एक अच्छा निजाम है, हमारे अपने डिपार्टमेंट्स हैं जो सिंध हुकूमत और सिंध काबीना के अंडर काम करते हैं। हमारी एक वेल ऑर्गेनाइज्ड सिंध पुलिस की फोर्स है, हम जो चाहें कर सकते हैं। सीएम साहब का ऑफ कोर्स ये तरीकेकार नहीं है, वो चाहते हैं कि हम जो कुछ करें हम उसमें मुशावरत करें। जो चीजें हमें जरूरी लगती हैं, जो हमें पता है कि अनअवॉइडेबल है, वो हम डिस्कस जरूर करेंगे। पर जिस चीज की हम समझते हैं हमें अशद जरूरत है, उसमें अगर हमारे साथ वफाक ने ताउन ना किया तो भी हम आवाम की बेहतरी के लिए आपने दूसरी तीसरी बार मशावरत की बात की, कंसल्टेशन की बात की, यानी जरा समझाएं कि फैसले तो कल आप कर लेंगे जो भी आपका इजलास है, तो फैसला करने के बाद मशावरत का क्या फायदा? देखिए, कल भी आपने सुना था असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसने बताया था उससे पहले भी कि सिंध हुकूमत अच्छे इक़दाम कर रही है, अच्छे स्टेप्स उठा रही है, और उन्होंने कल ही ये बात की थी कि जो भी फैसले सिंध हुकूमत करेगी हम उनके साथ खड़े हुए हैं। मुझे समझ नहीं आता कि अचानक एक दिन में उनको कैसे ये समझ में आ गया कि बातें गलत हो रही हैं या हम गलती की तरफ जा रहे हैं। हम वही काम करेंगे, हम मोस्ट पॉपुलर जमात हैं, हम सीटें जीत के आए हैं, हमें अवाम की फिक्र है। हम कोई ऐसा काम कभी भी नहीं करेंगे जिसमें अवाम की कोई बुराई हो, कोई नुकसान हो। उनको हम उन्हीं की जानें बचाना चाहते हैं, उन्हीं को इस मर्ज से, इस वबा से निजकारा दिलाना चाहते हैं। और हम देखा है जब भी हमने लॉकडाउन किया है, जो भी हमने अमल किया है, उसमें हमने अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट्स हमें मिली है और इंशाल्लाह अभी भी मिलेंगी। माय लास्ट क्वेश्चन, आज बिलावर भुट्टो जरदारी आपके चेयरमैन पीपल्स पार्टी, उन्होंने कहा कि आम इंतखाबात जल्द होने वाले हैं। ये तासुर कोई शेयर किया उन्होंने कि कैसे उनके अंदर ये तासुर आया है?
دیکھیں جی، جو حالات ہیں، جو وفاقی حکومت کی جو گورننس ہے، ان کی جو پالیسیز ہیں، ان کی جو جس طرح سے انفلیشن بڑھ رہی ہے، لوگوں کے پاس آٹا نہیں ہے، دوائیاں اتنی مہنگی کر رہی ہیں، اسپیشلی لائف سیونگ ڈرگز، کہ بیمار اپنے آپ کو بچانے کے دوائیاں لے نہیں سکتے. تو حالات اس طرف جا رہے ہیں. میرے خیال سے سب سمجھتے ہیں کہ اب اس حکومت کا چلنا جو ہے، ہر ایک دن عوام پر ایک نیا بم پھٹ رہا ہے. عوام اب یہ پریشر برداشت نہیں کر سکتی. لوگ بھوکے سو رہے ہیں. اگر کوئی فائدہ کچھ تھوڑا بہت مل رہا ہے تو ٹاپ نوچ انڈسٹریز کو مل رہا ہے، عام عوام پریشان ہے. تو میرے خیال سے ہم سمجھتے ہیں کہ عوام ایک بار پھر روڈ اور رستوں پہ نکلنے والی ہے. عوام ان سے تنگ ہے، اور اب تو ان کے اپنے آپ نے دیکھا ہے، ایم این ایز ہوں یا ایم پی ایز ہوں، کس طرح سے اپنے پرائم منسٹر کے بارے میں بات کرتے ہیں، ان کی پالیسیز کو کیسے فیل کر چکے ہیں. بوزدار صاحب کے لیے ان کے اپنے پنجاب کے لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں. جس دن نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ سیریس ہوں گی، ہم ان کو پنجاب کی حکومت 48 آورز کے اندر بوزدار کو ہٹا کے دے سکتے ہیں. تو اگر پنجاب سے ایک بار حکومت چلی گئی تو وفاق جس کے پاس پنجاب نہیں رہتا، وفاق بھی ان کے پاس نہیں رہتا. بہت شکریہ. تیمور تالپور صاحب، صوبائی وزیر سندھ، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین، یہاں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، سندھ کے سابق وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی ارباب غلام رحیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. پروگرام کے آخری حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی جناب ارباب غلام رحیم صاحب. بہت شکریہ ارباب صاحب، آپ نے معاون خصوصی بننے کے بعد آج ٹیلی ویژن کو پہلا یہ انٹرویو دیا ہے. آپ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں برائے امور سندھ، تو کیا جب پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ ہم اب اندرون سندھ کی قوت بنیں گے، تو پیپلز پارٹی کی حکومت کا خاتمہ مقصود ہے یا کچھ اور ارادے ہیں، مقاصد ہیں؟ نہیں، خاتمہ تو جب 23 میں الیکشنز ہوں گے تو وہ تو خاتمہ ہونا ہی ہے، سب کا ہونا ہے. اور میں بھی سال 1.5 سال اگر گورنمنٹ نے چاہا تو ٹینیور بڑھا بھی سکتی ہے اسمبلیز کا. قانون میں لکھا ہوا آئین میں یہ اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، کوئی حکومت کی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں. تو وہ تو الگ بات ہے. باقی یہ ضرور ہے کہ دیکھیں، ایک تو مجھے ایس اے پی ایم سندھ سے بنایا ہے، تو میں سینٹر کا فیڈرل گورنمنٹ کا ہی ایس اے پی ایم ہوں نا، سندھ گورنمنٹ کا تو نہیں ہوں. تو وہ اس میں دوسروں کو کیا اعتراضات ہو گئے ہیں، یا غوث علی شاہ صاحب کو جب ایڈوائزر بنا کے سندھ کے چیف منسٹر کے چارج دے دیے گئے تو اس وقت نون کے زمانے میں، اور اس وقت لیاقت جتوئی کی جو الیکٹڈ گورنمنٹ تھی اس کو ڈیزالو کر کے گورنر رول لگا کے پتہ نہیں کیا کچھ کر کے نئے قانون نئے، تو اس وقت تو یہ جمہوریت کے علمبردار سارے خاموش تھے. اور جب پنجاب میں گورنر رول لگایا گیا تو پیپلز پارٹی نے نون کے اوپر لگایا تو جائز تھا. تو ابھی اگر مجھے ایسے پی ایم انہوں نے لگایا ہے اور ان کا پرائم منسٹر کا میں جو ہے نا وہ ہوں، تو وہ اس میں دوسروں کو صوبائی گورنمنٹ کو کیا اعتراض ہے؟ لیکن ارباب صاحب ایک سیکنڈ، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ سندھ میں اگر پی ٹی آئی نے مضبوط ہونا ہے، اندرون سندھ کی بات کر رہا ہوں، تو پیپلز پارٹی کے جتنے بھی پہلے مخالفین ہیں سندھ میں، مثلا ایم کیو ایم ہے یا جی ڈی اے کے اندر جتنی جماعتیں ہیں، وہ تو ساری آپ کی اتحادی ہیں، مین پی ٹی آئی کی پہلے سے اتحادی ہیں. تو کیا پھر پی ٹی آئی کو اندرون سندھ میں جب مضبوط کرنا ہے تو جی ڈی اے سے بندے توڑیں گے، آپ ایم کیو ایم کے بندے پی ٹی آئی میں شامل کریں گے کیا؟ دیکھیں جی، والنٹرلی کوئی کسی کا زور زبردستی، پہلی بات تو پیپلز پارٹی والے جو عام آدمی ہیں وہ آئیں گے تو ہم ضرور ان کو لیں گے، جو تنگ آ چکے ہیں 12 سال میں ان کو لیں گے. اگر کوئی تو والنٹرلی سیاسی ہر بندے کا حق ہے کون سی پارٹی میں جاتا ہے. اور جی ڈی اے میں بھی اگر کوئی ایسا بندہ ہے، جو میں نے بھی جی ڈی اے چھوڑ کے میں آیا ہوں خان صاحب کے ساتھ، اور میں اس کا سبب بتاؤں، میں سبب یہ بتاؤں آپ کو کہ خان صاحب نے جیسے افغان ایشو پہ، میں حالانکہ مشرف صاحب کے ساتھ بھی تھا، اس وقت بھی 1-2 جگہ میں نے ان سے اعتراض کیا کہ بھائی آپ کیوں نہیں ڈٹ گئے. خیر اس وقت تو میں گورنمنٹ میں نہیں تھا جب یہ 9/11 ہوا، تو مگر ایسے ہی مطلب دعا سلام اور نہیں ارباب صاحب ایک منٹ، بڑی آپ امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں. یعنی جنرل پرویز مشرف نے جب دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیا یا دینے کا فیصلہ کیا تو آپ مخالف تھے، آپ اس فیصلے کی مخالفت کر رہے تھے، آپ اس فیصلے پہ اعتراضات اٹھا رہے تھے، ایسے ہی ہے؟
میں ایسے اس وقت میں گورنمنٹ میں نہیں تھا، اس وقت دوستی یاری میں محمد میاں سومرو صاحب گورنر تھے، ہمارا آنا جانا لگا رہتا تھا، ہائر اپس ہیں، تو انہوں نے ہمیں یہ کنوینس کیا کہ اس وقت کی مجبوری تھی، ورنہ پاکستان کو یہ تورا بورا بنا دیں گے، اور اس وقت تو مستی میں تھا نا، امریکہ سخت ہے۔ اس وقت کا فیصلہ اس وقت کے حساب سے ہے، مگر اس وقت بھی فوجی اسٹریٹجی ہوگی، مشرف صاحب بھی فوج کے وہ تھے، آرمی چیف تھے، اس وقت بھی کوئی فیصلہ لینا آسان نہیں تھا۔ میں سمجھتا ہوں نواز شریف اور زرداری دونوں ہوتے تو جا کے وہ نیو یارک کی حاضری ضرور لگاتے، اور خان صاحب نے ان کو جواب دے دیا کہ میں نتھنگ ڈوئنگ، نو مور، اور انہوں نے اڈے نہیں دیے، وہ ڈٹ گئے ہیں، ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا، بالکل۔ امہ کے لیڈر ہیں وہ، کل بھی دیکھیں آپ فارن منسٹر سعودی کے آئے، ان سے ملے ہیں، اور جس طرح ترکی کے ساتھ، ملیشیا کے ساتھ، باقی مسلموں کے ساتھ۔ اچھا، ذرا سندھ کی صورتحال پہ بات کرتے ہیں۔ آپ نے ایک تو کہہ دیا کہ اگر جی ڈی اے سے کوئی پی ٹی آئی میں آنا چاہ رہا ہے تو ضرور آئے، لیکن میں بات کر رہا ہوں کہ جب آپ اندرون سندھ میں پی ٹی آئی کو مضبوط کریں گے تو پیپلز پارٹی کے بندوں پہ نظر ہوگی، لیکن ماضی میں جتنے بھی پیپلز پارٹی کے مخالف تھے وہ آج کدھر بیٹھے ہیں؟ مثلا جام صادق علی کے بھتیجے اور جام معشوق علی کے کزن، میں جام مدد علی کی بات کر رہا ہوں، وہ آج کدھر ہیں؟ اس کے بعد اسماعیل راہو کدھر ہیں؟ اور آپ کی اپنی کابینہ میں آپ کے بڑے پیارے وزیر تھے امتیاز شیخ صاحب، وہ آج کدھر ہیں؟ میرے پیارے نہیں تھے، اس کو آپ اس کو بات کو تو میرا جتنا اس سے پیار ہے، اس کو میرے سے پیار ہے، سب دنیا سندھ والوں کو پتا ہے۔ نہیں، لیکن بہرحال آپ کی کابینہ میں تھے، یہ ایک جگہ سے چھوڑ کے دوسری جگہ جانا نہیں، لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ اب آپ کریں گے کیا؟ آپ پیپلز پارٹی والوں کو توڑیں گے یا کیا کریں گے؟ میں تو آپ کی اسٹریٹجی جاننا چاہ رہا ہوں۔ میں نے پیپلز پارٹی کے بندے توڑنے کی بات ہی نہیں کی ہے، میں نے کہا ہے جو لوگ بیٹھے ہیں سندھ میں، عام پبلک بھی تو ہے نا یار، اور وہ ابھی تنگ ہے، ان میں سے کوئی آنا چاہے گا، ہم تو پارٹی میں لوگ شامل کر رہے ہیں نا۔ اور ایک آپ کی کریکشن کروں کہ جام معشوق آخر تک پیپلز پارٹی میں نہیں گیا، فوت ہونے تک ان کی فیملی، ان کے وہ جو الیکشن لڑتے رہے ہیں، میں تو جام مدد علی کی بات کر رہا تھا، ان کے جو دوسرے کزن تھے جام مدد علی، وہ چلے گئے تھے اپنا پیپلز پارٹی میں، ان کا ایک پتہ نہیں بیٹا ہے بھتیجا ہے کون وہاں سے الیکشن لڑا ہے، اور اس دفعہ اس کا پیر پگاڑو کی پارٹی نے، ہم سب نے ان کا مقابلہ اس لیے نہیں کیا کہ جام صادق علی کے فیملی کے احترام میں کہ چلو بھائی ان کے بھتیجے بھانجے، انہوں نے خود بھی آپس میں الیکشن میں کنٹیسٹ نہیں کیا، اور باقی لوگوں نے بھی، وہ سمجھیں کہ ایک نامی ایک مقابلہ ہوا جو پی ٹی آئی نے کیا تھا، مگر کینڈیڈیٹ اس وقت صحیح ٹھیک نہیں لایا گیا، اور پیسا پگاڑوں نے اس میں انٹرسٹ نہیں لیا تھا، تو یہ اس وجہ سے ہوا۔ اور ایسا کوئی امتیاز شیخ کو چھوڑ کے باقی کوئی ایسا لوگ گئے بھی ہوں گے، دیکھیں لوگ پاور کے پیچھے جاتے ہیں، اور ادھر تو 12 سال سے ان چیکڈ پاور ہے، اور یہاں فیڈریشن جو ہے اس کو زیرو کر دیا گیا ہے، نواز شریف اور زرداری نے مل کے 18ویں ترمیم کر کے، فیڈریشن ویک ہے، پرانشل اٹانومی جو کبھی قوم پرستوں نے بھی اتنی نہیں مانگی تھی۔ میرا تو تعلق ہے جلال محمود شاہ سے، باقی سے، اپنا پلیجو صاحب سے، باقی بھی لوگوں سے، وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی اٹانومی تو ہم نے بھی نہیں مانگی تھی، جو یہ فیڈرل گورنمنٹ کو مانے نہ، مادر پیدر آزاد ہوں، جو مرضی ہو کریں، کورٹوں کے آرڈر نہ مانیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ پچھلے سال جب کراچی میں بہت بارش آئی تھی تو بہت زیادہ پانی آیا تھا، اور بلاول بھٹو زرداری کا باقاعدہ خود وزیر اعظم عمران خان نے بھی مذاق اڑایا تھا، لیکن کل یہاں وفاقی وزیر اسد عمر صاحب کے اپنے حلقے میں زیادہ بارش آئی تو زیادہ پانی آ گیا، اور وہ تباہی پوری دنیا میں اسلام آباد میں دیکھی گئی۔ آج سندھ کی کابینہ، سندھ حکومت ایک فیصلہ کے بارے میں تجویز آئی ہے، ابھی تو خیر میں کہوں گا کہ کراچی کو بند کیا جائے، مکمل لاک ڈاؤن کیا جائے، لیکن وہی اسد عمر آج مخالفت کر رہے تھے کہ لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے۔ تو وفاق نہیں چاہتا کہ کراچی کے لوگوں کو کورونا سے بچایا جائے؟ یار کورونا کے یہ فیصلے لیتے ہیں سیاسی۔ میرا بائی الیکشن ہو رہا تھا عمر کوٹ میں، تو ادھر انہوں نے کورونا کا سخت کورونا تھا، مجھے بھی ہو گیا، میں نے چیخو پکار کی، نہ الیکشن کمیشن نے سنا نہ کسی نے، اور کرا دیا الیکشن۔ ابھی کل جو ہے وہ کشمیر میں ہو گیا،
پہلے گلگت بلوچستان میں ہوا. تو یہ سیاسی پارٹیاں جہاں میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں جو کورونا کے کئی سیاسی مقاصد بھی ہوں گے, پیسے کھانا بھی مقصد ہوگا اور شہروں کو بند کرنا مقصد ہوگا. یہاں کوئی کورونا مقصد نہیں ہوتا, پولیٹیکل مقصد ہوتا ہے. تو انہوں نے پہلے سے وارن کرنے کے لیے کہ بھئی مت اتنی سخت آپ جو لاک ڈاؤن کریں, اس سے اور مسائل پیدا ہوتے ہیں لوگوں کے معیشت کے. دیکھیں اس بات میں بھی میں عمران خان صاحب کی پالیسی کو اپریشیٹ کروں گا. انہوں نے کورونا کی وجہ سے لوگوں کو جو پیسے دیے وہ ڈائریکٹ غریب لوگوں کے اکاؤنٹ میں دے دیے, کہ کسی کی نہ اس میں کمیشن ہو نہ کک بیک ہو. یا آپ دیکھیں پیپلز پارٹی نے صابن بھی تصویریں کھینچ کے پھر یوں کر کے اور پھر کھڑے ہو گئے اور پھر صابن لوگوں کو دیا, ایک ایک صابن. اور جو بوریاں تھی وہ مل گئی جیالوں کو, کچھ جیالوں کو بھی ملی, نہیں ملی, بیچ میں سے بک گئی. اس طرح کے دندے ہوتے ہیں نا جناب. یا کون سا کورونا, لوگ تو مانتے نہیں ہیں ان کو. نہیں ارباب صاحب, لوگ مانے نہ مانے, لیکن ناظرین کورونا ایک حقیقت ہے اور پوری دنیا میں کورونا نے تباہی پھیلائی ہے. پاکستان میں بھی مطلب کورونا کی سنگین صورتحال رہی ہے اور آج کل پھر جیسے کورونا بڑھ رہا ہے. تو بہرحال ارباب صاحب ہمیں سب کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. فیصلہ جو سندھ حکومت نے کرنا ہے وہ تو کل کرنا ہے. کیا فیصلہ ہوتا ہے پھر تیمور تالپور صاحب بتا رہے تھے ہمیں کہ مشاورت کی جائے گی, جو فیصلے کل ہوں گے وہ ٹریڈر سے بھی بات ہوگی اور سٹیک ہولڈر سے بھی بات ہوگی. وسیم اختر صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے کہ اگر لاک ڈاؤن کرنا ہے سندھ حکومت نے تو کم از کم سٹیک ہولڈر سے تو بات کریں, ٹریڈر سے بات کریں, دکانداروں سے بات کریں, چیمبرز والوں سے بات کریں. ڈاکٹرز کی فیڈ بیک تو سندھ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے لی ہوئی ہے. بہرحال کل کیا فیصلہ ہوتا ہے لاک ڈاؤن کے حوالے سے, سندھ حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے, یہ کل ہی پھر پتہ چلے گا. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.